جو چکا جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں اسی بات کو اگر عربی میں کہیں مکانا مکانا جو ہو چکا ہے وما یکون جو ہوگا جو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں آ تیری عطا سے خدا حضور جانتے ہیں غیب کے ملک خدا کو دیکھا گیا بتا بول خدا کو دیکھا گیا نہیں نا تجھے بھی کہنا پڑے گا حضور جان توحید خطرے میں پڑ جائے گی تجھے بھی کہنا پڑے گا حضور جانتے ہیں تجھے بھی کہنا پڑے گا حضور جانتے ہیں خدا کو دیکھا نہیں اور ایک مان لیا وہ بھی کعبے کے اوپر لگے ہوئے ہیں کتنے ایک دو چار نہیں 360 وہ سامنے دیکھ رہے ہیں 360 اللہ کے محبوب نے کہا اللہ ایک دیکھا نہیں جس کو دیکھا نہیں اسے مان لیا سامنے اس کو چھوڑ دیا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون بالغیب ایمان نام کسی کا یؤمنون بالغیب خدا کو دیکھا نہیں اور ایک مان لیا کیوں کہ جانتے تھے صحابہ حضور جان حضور جانتے ہیں منافقوں کا عقیدہ وہ غیب دان نہیں اس پہ آپ کچھ بھی ہم بدن جوڑ لیں منافقوں کے ہم بدن آپ چاہے تو کچھ بھی جوڑ سکتے ہیں منافقوں کا عقیدہ وہ غیب دان نہیں اور صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں بہت لمبا ٹائم ہو جائے گا صحابیوں کا عقیدہ حضور جانتے ہیں کہاریں گے ابو جہل و عتبہ شہبہ سے پہلے ہی حضور میدان جنگ میں تشریف لے گئے اور چھڑی سے نشان لگایا نشان لگا کہ یہ فنا اور فنا یہاں مرے گا
اتبا ادھر مرے گا، شیبہ ادھر مرے گا، ابو جہل ادھر مرے گا۔ حضور نے نشان لگائے، جگہ بتائی حضور، راوی کہہ رہے جنگ ختم ہوئی، ہم نے دیکھا جہاں جہاں جس کا نام حضور نے لکھ کر نشانی کی وہ وہیں بڑا ہو رہا۔ ابھی جنگ تو ہوئی نہیں، حضور پہلے ہی بتا رہے ہیں کہاں مریں گے ابو جہل اتبا شیبہ، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جہاں مقام ناز بھی دکھایا۔ اللہ کی بارگاہ میں کیا مقام ہے میرے محبوب کا؟ محبوب نے کیا کہا تھا؟ اللہ یہ 313 ہیں، اگر تیری مدد نہیں آئی قیامت تک تیرا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ یہ کیا ہے؟ مقام ناز ہے۔ کیا ہے یہ؟ مقام ناز ہے۔ کہاں مریں گے ابو جہل اتبا شیبہ، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں، کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانتے ہیں۔ کلام تو بڑا طویل ہے، 30 اشعار ہیں اس کے، لیکن میں 30 پڑھوں گا تو پھر سارے کلام رہ جائیں گے، اس لیے بالکل مختصر۔ اب میں نعت در منقبت، اسی لیے تو سنایا میں اپنے پگلوں میں، اسی لیے تو سنایا میں اپنے پہلوں میں، یار غار کا رتبا حضور جانتے ہیں۔ اور کے بارے میں بھی روایت سن لو، بخاری شریف کی روایت سنو، بخاری شریف حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں کہ جب امیر المومنین عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہو گیا تو لوگ کھڑے ہو کر ان کی دعائیں کر رہے تھے، اور ان کا جسد اقدس جو ہے وہ تابوت ایک تخت رکھا ہوا تھا۔ اتنے میں ایک شخص آ کر میری کوہنی جو ہے وہ میرے کندھوں پر کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، اے امیر المومنین اللہ آپ پر رحم فرمائے، مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے دو صاحبوں کے ساتھ کر دے گا، کیوں کہ میں نے اکثر حضور کو فرماتے سنا کہ میں ابو بکر اور عمر گئے، میں ابو بکر اور عمر تھے، میں نے ابو بکر نے عمر نے کیا، اکثر حضور فرماتے ہیں۔ تو کہتے ہیں مجھے اس بات پر مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کے دو صاحبوں کے ساتھ کر دے گا۔ سیدنا عباس کہتے ہیں میں مڑ کے دیکھوں تو ایک ہے کون، کہہ کون رہا ہے، ایسے منہ کر کے دیکھے تو کہنے والا کوئی اور ہی تھا، مولا علی تھے۔ ایسے ایسے مسئلے چھڑکے بیٹھے تھے آج کل، جو قسم خدا کی عوام کے مسئلے ہیں ہی نہیں، یہ عوام کے مسئلے ہیں ہی نہیں، یہ علماء کے مسئلے ہیں۔ علماء بیٹھے تھے آپس میں بیٹھ کے مسئلہ، یہ عوام مسئلے ہیں۔ اس بات کو، اس بات کو یاد رکھیے۔ اب سنو، عمر نے تن سے جدا کر دیا تھا سر جس کا، عمر نے تن سے جدا کر دیا تھا سر جس کا، وہ اپنا حق پرایا حضور جانتے ہیں، وہ اپنا حق پرایا حضور جانتے ہیں۔ نبی کا فیصلہ
نہ مان کر وہ جان سے گیا گیا تھا عمر کے پاس فیصلہ کروانے ارے مزاج عمر کا ہے کیسا حضور جہاں سید فاروق اعظم کی وصیت کے مطابق جب عبد الرحمن بن عوف نے ان دونوں کو منتخب کیا تو ان سے ایک میٹنگ کی ایک طویل حدیث ہے تو پھر انہوں نے کہا جو میں جس کو بناؤں گا سب راضی ہوں گے تو بس یہ شرط طے ہو گیا نبی نے تو آپ نے حضرت عثمان غنی کو امیر المؤمنین بنایا اور سب سے پہلے انہوں نے عثمان غنی کی بیعت کی اور پھر مولا علی کی اللہ کہ نا یہ بس عوام کے مسئلے نہیں ہیں کیونکہ نہ الجھا عوام میں وہی ہے پیکر شرم ہو گیا ظنور ہے یہ بات جو میں نے کہی ہے نا کسی کو شک ہو تو بخاری شریف پڑھ لینا اس میں ملے گی جی ہاں بالکل مل جائے گی انشاءاللہ وہی ہے پیکر شرم ہو گیا ظنور ہے مقام ان کی حیا کا حضور جانتے ہیں جن کے مانا حضور اس کے ہیں علی مولا ہے جس کے مانا حضور اس کے علی مولا ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں ابو تراب کا رتبہ حضور جانتے ہیں میں ان کا نام بھی لوں یہ کہاں میری اوقات میں ان کا نام بھی لوں یہ کہاں میری اوقات کشان فاطمہ زہرا حضور جانتے ہیں کشان فاطمہ زہرا حضور جانتے ہیں جنت کے نوجوانوں کے سردار کون کبھی آپ نے یہ سنیے کہ جنت کے بوڑھوں کے سردار کون اللہ آپ نے یہ حدیث سنی نہیں سنی آؤ میں سناؤں امام حضور فرماتے ہیں کہ جنت کے میں جو بوڑھے ہیں جو دنیا میں بوڑھے ہو گئے جو دنیا میں بوڑھے ہو کر مر گئے جنت میں جوان ہوں تو جو بوڑھے ہیں ان کے سردار شیخین ہیں صدیق اور عمر کون ہے یہ فرماتے ہیں یہ دونوں ہیں سردار دو جہاں اے مرتضی عتیق و عمر کو خبر نہ ہو جس طرح جو نوجوان ہیں ان کے سردار کون جینا میں کون گئے سردار نوجوانوں کے حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں حسن حسین کے نانا حضور جانتے ہیں حسن حسین بالکل نہیں لیکن یہ بات کرنے کی اجازت نہیں درست
کوئی مل جائے نہ پوچھنا کیا کیا خبر ہے تو اس کو یہ کہنا ہے وہ کہنا بھی ذرا اس وکھرے انداز جو میں جس میں کہتا ہوں کوئی کہے تو کہنا خدا ہی جان خدا ہی جان کیویں کہنا خدا ہی جان تم کو ہے پتا کیا کیا ہماری پوچھ لو ہمیں پتا بس اتنا حضور جان ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور جانتے ہیں ہمیں پتا ہے بس اتنا حضور